ارم تاجدار حرم نو بہار شفاعت پلا دا سلام اور ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ سجدی آلہ حضرت پلا دا سلام ایج ارض معروف سے قبل نبی ہاشمی سرور قلب و سینہ سیاہی لامکان لمبے لمبے ہاتھوں سے بھیگ دینے والے آقا و مولا صبح کائنات کے شمس الضحا شام کائنات کے بدر النجا جناب محمد عربی روح فدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بارگاہ بہتر پناہ میں نہایت عقیدت و محبت کے ساتھ درود پاک کا تحفہ پیش کیجیے اللهم صل علی سیدنا شفیعنا حبیبنا طبیبنا مولانا منجانا محمد بارک صلو علیہ صلاتم و سلاما علیک یا رسول اللہ صلاتم و سلاما علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم قابل مبارک بات ہے جناب عمر صاحب جنہوں نے ایسا پروگرام کا انعقاد کیا جہاں سے آج سے غالباً 1450 سال پہلے مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جزیرہ عرب کی خطے میں امت مسلمہ کے لیے جو پیغام دیے ان پیغامات کو انشاءاللہ العزیز علماء کرام کی زبانی آپ کو سننے کا موقع ملے گا. آپ آئے آپ بھی قابل مبارک باب ہیں, ورنہ اکثر جگہوں پہ لوگ 8 بجے آنا شروع کرتے ہیں, کسی طرح 8:30-9 بجے تک لوگ آتے ہیں اور 9:15 بجے ختم کرنے کا کافی پریاس کرتے ہیں. ماشاءاللہ آپ بڑی اچھے بہت ہی اچھے ہیں کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت میلاد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے نکالا. میں آپ تک جناب سرفراز صاحب جو کہ برمنڈی کا رہنے والا ہے, بچپنے سے جب بھی ضد کرتا اس کی باتوں کو رد میں نہیں کرتا, آج بھی اس نے کانٹیکٹ کیا کہ ہر حالت میں آپ کو آنا ہے. حاضری کے گھر سے آیا, چند منٹ مجھے جیل لیجیے, اس کے بعد ان شاء اللہ آپ جب تک چاہت ہوگی اس وقت تک یہ قرآن چلے گا. منبر نور پہ علاقے کے مقتدر علماء کرام تشریف رکھتے ہیں, بالخصوص خطیب باوقار حضرت علامہ مولانا مشتاق صاحب قبلہ مدرسۃ لہو لالی, جن سے آپ خطاب آیات سماعت کریں گے, اور آپ کی بستی میں رہ کر آپ کی رہبری کرنے والے شخصیت حضرت مولانا عبد المنان صاحب قبلہ مدرسۃ لہو لالی سے بھی آپ نے نعت پاک مصطفیٰ سماعت کی. شاعر اہل سنت جناب محبوب حسن سے بھی آپ نعت پاک مصطفیٰ انشاءاللہ العزیز سماعت کریں گے. حضرت حافظ قمر الدین صاحب تشریف رکھتے ہیں, اور آپ جتنے بیٹھے ہیں کوئی کسی سے کم نہیں. اللہ نے آپ کو انسان بنایا, اور جہاں آپ انسان ہیں
تمام چیزوں سے بہتر ہے۔ جہاں آپ انسان ہیں زمین سے بہتر ہے، جہاں آپ انسان ہیں آسمان سے بہتر ہے، جہاں آپ انسان ہیں سورج سے بہتر ہے، جہاں آپ انسان ہیں چاند کی چاندنی سے بہتر ہے، جہاں آپ انسان ہیں سورج کی روشنی سے بہتر ہے، جہاں آپ انسان ہیں یہ ابشاروں سے بہتر ہے، جہاں آپ انسان ہیں سمندر کی طغیانی سے بہتر ہے، جہاں آپ انسان ہیں ندیوں کی سیلانی سے بہتر ہے، جہاں آپ انسان ہیں برگو سمر سے بہتر ہے، جہاں آپ انسان ہیں شجر و حجر سے بہتر ہے، جہاں آپ انسان ہیں جتنی مخلوقات ہیں ساری مخلوقات سے آپ بہتر ہیں، لیکن کب کب جب آپ کے اندر انسانیت ہو تب، اور انسانیت کس کے اندر ہے؟ انسانیت کسی کے اندر ہے جس کے دل میں رسول اللہ کی محبت ہے اور خشیت الہی۔ آپ کے اندر رسول اللہ کی محبت کا چراغ جل رہا ہے، آپ کے اندر خشیت الہی ہے، تو مجلس رسول کے تقدس کو آپ سمجھیے، اور اس مجلس میں صرف منہ لٹکا کے بیٹھے مت رہیے، جب علماء کرام کی زبانی کو سنیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عجیب عجیب مناظر پیدا کیے ہیں، جب علماء کرام کی زبانی ان باتوں کو آپ سنیے تو سبحان اللہ الحمدللہ اور رب کی پاکی بیان کرتے رہے۔ آپ لوگ جتنے ہیں میری طرف متوجہ ہو جائیے، اس لیے کہ میں آ گیا ہوں، ورنہ آ گیا ہوں تو آنے کا حق ادا تو کروں گا ہی، کچھ بول کے پھر کل کل نہیں کہیے گا کہ آئے 10-15 منٹ بولے، کچھ ایسی بات نہیں بولے جس سے جس پہ کوئی فکر کیا جائے یا کچھ عمل کرنے والی بات ہو۔ آپ چند منٹوں کے لیے اپنے ذہن کو قریب کر لیجیے، آپ اس کو مزاق مت سمجھیے، یہ میلاد ہے، یہ نبی کی محمل ہے، یقیناً جو اس محمل میں صدق دل سے بیٹھا ہے اپنے اپنی قسمت کو سوار کیا کرتا ہے، آپ قسمت کے دھنی ہیں اس مجلس میں بیٹھے ہیں، ورنہ ایک بات ذہن کے حاشیے میں رکھیے گا، روئے زمین پر آدمی کی کمی نہیں، بنی آدم کی کمی نہیں، ہر گلی میں ہر خطے میں آدم کی اولاد ہے، ہر گچھے میں آدم کی اولاد ہے، ہر کوئی چاہ کے بھی نبی کی محفل میں نہیں آ پاتا ہے، نبی کی محفل میں وہی آتا ہے جس کو اللہ توفیق دیتا ہے، اور اللہ توفیق اسی کو دیتا ہے جس پہ مصطفیٰ کا کرم ہوتا ہے۔ آپ پہ مصطفیٰ کا کرم ہوا ہے کہ ہم ایسی مجلس میں آ کے بیٹھے ہیں، تو آپ ذہن و فکر کے حاشیے میں کچھ باتیں یہاں سے لے کے اٹھیے اور اپنے ذہن کو حاصل کر کے بیٹھے۔ اس وقت میں جو کہہ رہا ہوں اسے سنیے اور غور سے سنیے، اور یہ نہیں کہ اس کام سے سنے ادھر سے نکال دیے، اس پہ عمل کرنے کی بھی کوشش کیجیے۔ رسول میں جب تک بیٹھیے آپ الحمدللہ کرتے رہیے، سبحان اللہ کرتے رہیے، رب کی پاکی بیان کرتے رہیے، یہ نہیں کہ مولانا مشتاق آ رہے ہیں سبحان اللہ کر کے تو مولانا پہ ہم نے احسان کر دیا سبحان اللہ کر کے۔ آپ سبحان اللہ کہتے ہیں، کوئی سبحان اللہ کرتے کسی مولوی پہ کوئی احسان نہیں کرتا، کسی عالم پہ کوئی احسان نہیں کرتا، وہ اپنے آپ پہ احسان کر لیتا ہے کہ اپنے نامے اعمال میں ثواب کا اضافہ کر لیتا ہے۔ اس لیے آپ محفل رسول میں بیٹھیے تو رب کی پاکی بیان کرتے رہیے، جب کوئی اللہ کا نام لیتا ہے سبحان اللہ کہتا ہے رب کی پاکی بیان کرتا ہے، تو عرش آدم کو اللہ نے پیدا کیا ہے، عرش آدم ہلنے لگتا ہے، عرش آدم پھرانے لگتا ہے، عرش آدم وسط میں آ جاتا ہے، عرش آدم کانپنے لگتا ہے، عرش آدم جھومنے لگتا ہے، عرش آدم تھرانے لگتا ہے، اتمام حجت کے لیے پروردگار پوچھتا ہے، اے عرش بول تو کیوں کانپ رہا ہے، اے عرش پتا تو کیا ہل رہا ہے، اے عرش بول تو کیوں چل رہا ہے، اے عرش بول تو کیوں پشت میں آ رہا ہے، تو عرش آدم جواب دیتا ہے
اے میرے مولا زمین پہ بیٹھ کر کسی نے تیری پاکی بیان کی ہے, کسی نے تیری بڑائی بیان کی ہے, اے میرے مولا جب تک تو اس کی مغفرت نہ فرما دے میں یوں ہی ہلتا رہوں گا جو یہ گاتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, علماء اہل سنت, حضرت مولانا صدام حسین صاحب جامع, آپ اپنی زمین پہ بیٹھ کر رب کی پاکی بیان کر رہے ہو, ادھر عرش آقا آپ کی مغفرت بھی مانگ رہا ہے, اس سے بڑھ کر فیروز مستی کی آپ کے لیے کیا بات ہو سکتی ہے؟ مصطفیٰ کی مجلس میں بیٹھ کے نبی کا نام سن کے درود پڑھ لیا کیجیے. ہم تو انسان ہیں, اللہ نے ہمیں انسان بنایا ہے, اللہ نے ہمیں اشرف المخلوقات بنایا ہے, ہم نبی کے نام کو سن کر مصطفیٰ پہ درود پڑھے تو کوئی بڑی بات نہیں ہے. نبی 40 سال تک خاموش رہے, مصطفیٰ 40 سال تک خاموش پیغام دیتے رہے, ابو جہل نے بھی کہا نبی صادق ہے, ابو لہب نے بھی کہا محمد امین ہے, لیکن جب 40 سال کے بعد میرے مصطفیٰ نے میرے نبی نے بولنا شروع کیا تو میرے نبی جس گلی سے گزر جاتے نبی کو دیکھ کے پتھر بھی بولنے لگتا, نبی کو دیکھ کے کنکر بھی بولنے لگتا. نبی کی بولی سن کے ہم کیوں نہ بولیں, ہم کیوں نہ پڑھیں صلی اللہ علیہ محمد. ابھی ہم نے کہا درود پڑھیے, کسی نے پڑھا کسی نے نہیں پڑھا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم کی تخلیق فرمائی, جیسے ہی آدم کی تخلیق فرمائی آدم علیہ السلام کو جنت میں بھیجا گیا, جنت میں حضرت آدم علیہ السلام آرام فرما رہے تھے, آدم کا دل نہیں لگ رہا تھا, آدم کا دل نہیں لگ رہا تھا, جنت میں تنہائی کا احساس ہو رہا تھا, رب العزت نے آدم کے دل کے حال کا معائنہ کیا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم کی پائیں پسیلی سے حوا کو پیدا کیا, جیسے ہی حضرت آدم کی آنکھیں کھلی آدم دیکھتے ہیں کہ میرے سامنے ایک حسینہ جمیلہ عورت کھڑی ہے, حضرت آدم آگے بڑھنا چاہتے ہیں, رب العزت کا حکم ہوا اے آدم آگے مت بڑھو, حضرت آدم نے کہا اے میرے مولا جنت میں دل نہیں لگ رہا تھا, دل لگنے کے لیے تو نے حوا کی تخلیق فرمائی ہے, اب جب میں آگے بڑھ رہا ہوں آگے بڑھنے سے مجھے کیوں روکا جا رہا ہے؟ رب العزت نے ارشاد فرمایا اے آدم پہلے تو حوا سے نکاح کر لو تب آگے بڑھنا. حضرت آدم نے نکاح کر لیا, اب نکاح کرنے کے بعد جب حضرت حوا کی طرف آدم بڑھنے لگے پھر فرمانے الہی ہوا اے آدم رک جا ابھی حوا کے جانب نہ بڑھو, اتنا سننا ہوتا ہے پھر بارگاہ مولا میں حضرت آدم فریاد کرتے ہیں اے میرے مولا تو نے تو حوا سے نکاح کا حکم دیا, میں نے نکاح کر لی, اب مجھے آگے بڑھنے سے کیوں روکا جا رہا ہے؟ اب مجھے حوا کے جانے بڑھنے سے کیوں روکا جا رہا ہے؟ اللہ نے ارشاد فرمایا اے آدم تو نے حوا سے نکاح کر لی لیکن مہر کون ادا کرے گا, پہلے مہر ادا کر لو تب تم حوا کے جانے بڑھنا, اتنا سننا ہوتا ہے. اب حضرت آدم کہتے ہیں اے میرے مولا میں کیا مہر ادا کروں, کیا جنت میں ہیرے جواہرات ہیں موتیوں یا یاقوت ہیں؟ اے میرے مولا حکم ہو تو میں مہر کی شکل میں ہیرے جواہرات پیش کر دوں, موتیاں پیش کر دوں, یا یاقوت پیش کر دوں, جنت کے مہر کو پیش کر دوں؟ فرمانے الہی ہوا اے آدم ہیرا پیش کرنے کی ضرورت نہیں ہے, جواہرات پیش کرنے کی ضرورت نہیں ہے, موتیاں پیش کرنے کی ضرورت نہیں ہے, محلات پیش کرنے کی ضرورت نہیں ہے, بارگاہ مولا میں آدم نے جھوم کر فریاد کی اے میرے مولا ہیرے جواہرات پیش نہیں کروں گا تو کیا پیش کروں کہ مہر ادا ہو جائے؟ رب العزت نے ارشاد فرمایا اے آدم ہیرے جواہرات پیش مت کرو, محبوب پر درود بے شک ضرورت نہیں پڑتے ہیں. آدم علیہ
اسلام نے درود پڑھ لیا تو مہر ادا ہو گیا. مصطفیٰ پہ درود پڑھ کے اپنے قلب کو پاک کر لیا کرو, اپنے دل کو صاف کر لیا کرو, اپنے دل کو منور کر لیا کرو. حضرات گرامی قرآن عظیم کی آیت کریمہ کی تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا, اس کا مفہوم یہ ہے اللہ ارشاد فرماتا ہے اے محبوب آپ کہہ دیجیے جو رب کو راضی کرنا چاہتا ہے وہ تیری اتباع کرے, وہ تجھ سے محبت کرے, وہ تیری پیروی کرے. پوری دنیا کی خاک چھاڑ کے پوری دنیا کا سروے کیجیے, جتنے مومنین ہیں ہر کوئی کہتے ہیں ہم عاشق رسول ہیں, ہم رسول اللہ کے عاشق ہیں, ہم رسول اللہ کے دیوانے ہیں, ہم اللہ کے رسول کے عاشق ہیں, ہم نبی سے محبت کرنے والے ہیں. ہر کوئی عشق کا ٹھٹھورا پیٹ رہا ہے, ہر کوئی اپنے آپ کو نبی کا عاشق کہہ رہا ہے, لیکن عاشقی دیکھنی ہو, عشق دیکھنا ہو تو آؤ قریب آؤ. ہم تو نبی کا عاشق اپنے آپ کو کہتے ہیں لیکن چغلی بھی کرتے ہیں, غیبت بھی کرتے ہیں, کسی کی برائی بھی بیان کرتے ہیں, کسی کے سامنے تکبر بھی اپنا پیش کرتے ہیں, کسی کے سامنے گھمنڈ سے بھی پیش آتے ہیں, پھر بھی ہم عاشق رسول کہہ رہے ہیں. عاشق دیکھنی ہو آج لوگ عشق کے اتہاس کو پڑھا کرتے ہیں کتابوں میں, کوئی لیلا کے عشق کے اتہاس پڑھتے ہیں, کوئی مجنون کے عشق کے اتہاس پڑھتے ہیں. لیکن میں کہتا ہوں اے دنیا کے لوگوں, اے لیلا مجنون کے عشق کے اتہاس پڑھنے والوں, عاشق دیکھنی ہو تو آؤ نبی کونین کے بارگاہ میں, عاشق دیکھنی ہو تو آؤ رسول اللہ کے غلاموں کے سر پہ. وہاں پہ لیلا نے مجنون کو دیکھا تب عشق کیا ہے, مجنون نے لیلا کو دیکھا تب عشق کیا, مجنون نے لیلا کو دیکھ لیا, لیلا نے مجنون کو دیکھ لیا, لیلا نے مجنون کی خوبصورتی دیکھی, مجنون نے لیلا کی جوانی دیکھی, دونوں طرف سے دیکھ لی ہے تب محبت کی ہے. عاشقی دیکھنی ہو چلو شہر بریلی میں, چلو شہر بریلی میں, وہاں تو لیلا نے مجنون کو دیکھا تھا تب محبت کی تھی, لیکن باہر میرے رضا باہر بریلی کے امام میرے اعلیٰ حضرت نے نبی کو دیکھا نہیں ہے, نبی کے زلفِ معمبلی کو نہیں دیکھا ہے, نبی کے چہرے کو نہیں دیکھا ہے, نبی کے روحِ نابا کو نہیں دیکھا ہے, نبی کے روحِ انور کو نہیں دیکھا ہے. ہائے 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 یہ عالم ہے, اللہ کے رسول کو اعلیٰ حضرت نے دیکھا نہیں لیکن محبت کا یہ عالم ہے کہ کروں اے اللہ بچا پیدا نہ مرے بچا تو جہاں پیدا تو جہاں سے بھی نہیں جی بھلا یا رسول آپ ایسے سماعت کیجیے ایسے بھی بہت مزہ آئے گا. آج کا ڈھنڈورا پیٹ رہے ہیں, ہم عاشق رسول ہیں, ہم رسول اللہ کے دیوانے ہیں, ہم نبی کے عاشق ہیں. نبی کے عاشق کو دیکھنا ہو تو ذہن کو قریب کر کے آؤ نبی